بریڈفورڈ کی نامچین شخصیت ہے ہمارے بھائی محمد علی نواز انصاری بھائی کے دولت قدے پر ان کے بیت نور پہ حضور کے ذکر کی محفل سجی ہے اللہ تعالیٰ یہ محفل سجانا قبول فرمائے آپ سب کا آنا قبول فرمائے آمین کہنے کے پیسے تو نہیں لگتے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ برکت نصیب فرمائے آپ دیکھ رہے ہیں عالم اسلام کا معروف ثنا بول بولے باب مدینہ الحاج الحافظ القاری غلام مصطفیٰ قادری القاری بھائی جو کہ طلبہ افروز ہیں اور مجھ فقیر ہے جو ٹوٹی ٹوٹی آزمی ہے اس کے بعد انشاءاللہ حافظ صاحب کا محفل کو سب حکومت کے جلوے دکھانے ہیں انشاءاللہ تو علی نواز بھائی مبارک بات ایک بار پھر اللہ رسول کا خلاف حسین قبول فرمائے درود پاک حضور کی بارگاہ میں بھی محمد کے ساتھ پیش کی پڑی صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ کے پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول خدا جدا نہ کرے بے کسی لوٹ لے خدا نہ کرے بولے رضا سب شہر مدینے کو میں نہ جاؤں مر خدا نہ کرے بڑی بڑی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے سلام مدینہ پاک میں اپنے نورانی مشکبار منبر پر جلوہ افروز ہیں ایک صحابی آتے ہیں عرض کرتے ہیں حضور دعا فرمائیے ہمارے جانور ہمارے مویشی ہلاک ہو رہے ہیں حضور مدینہ میں بارش نہیں ہو رہی روایتوں میں آیا صحابہ نے لکھا سرکار کریم علیہ السلام کا اپنے گورے گورے نورانی مشکبار ہاتھوں کا اٹھانا مدینہ پاک میں بارش کا جل پھل برسنا امام فرماتے ہیں کہ جن کو Oh,
موجود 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 موجود